کراچی کے علاقے گولی مار میں سسکتی زندگی، عمارت گرنے سے جاں بحق ہونے والے ایک ہی خاندان کے سات افراد کی نماز جنازہ شکارپور میں ادا، مرحومین کو آہوں اور سسکیوں کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ کراچی گولی مار میں گرنے والی عمارت میں شکارپور کا ایک بدقسمت خاندان بھی رہائش پذیر تھا، جس کے سات افراد زندگی کی بازی ہار گئے۔ افسوسناک واقعے میں جاں بحق ہونے والوں کی نماز جنازہ پولیس ہیڈ کوارٹر شکارپور میں ادا کر دی گئی۔ لوگوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی، پڑھنے والوں کو آہوں سسکیوں کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ دوسری طرف عمارت گرنے کے واقعے پر کمشنر کراچی نے انکوائری کمیٹی قائم کر دی ہے، نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر وسطی انکوائری کمیٹی کے سربراہ ہیں، جبکہ اسسٹنٹ کمشنر ناظم آباد کمیٹی کے سیکرٹری ہوں گے۔ کمشنر کراچی نے کمیٹی ارکان کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ وہ عمارت گرنے کے اسباب کا پتہ چلائیں، معلوم کیا جائے کہ عمارت کی تعمیر منظور شدہ پلان کے مطابق کی گئی یا نہیں۔ کمیٹی دو ہفتے میں اپنی رپورٹ پیش کرے، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ انکوائری کمیٹی کی رپورٹ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو پیش کی جائے گی۔